बेशक हस्ते हुसैन को मजलूमियत की हालत में शहीद किया गया, लेकिन इस्लाम के नाम पर नहीं शहीद किया गया। मुतई की औलाद इन सबको हुसैन का तस्करा कर रहे हो जिसके मुंह में रसूलुल्लाह का लुआब पड़ा है। हेलो गाइज, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। तो गाइज आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं वो है हजरत इमाम हुसैन साहब की वीडियो है, और जो करबला के दौरान उनका जो वाक़या हुआ, जो दास्तान है उनकी पूरी की पूरी ये दास्तान है। और अलग अलग स्कॉलर्स, मुस्लिम स्कॉलर्स हैं, उन्होंने अपने अलग तरीके से बताई है, बाद में क्लियर किया है मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने। तो आज हम इसी वीडियो पे रिएक्शन करेंगे, होपफुली आपको पसंद आए। आप लोग अपने विचार जरूर कमेंट करके बताना कि ये वीडियो आपको कितना सही लगा, कितना गलत लगा, या क्या करेक्शन था, या आपकी पसंद के कोई वीडियो आप चाहते हैं उस पर रिएक्शन आए तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन भी मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को गाइस। आज के रिएक्शन में स्टार्ट कर लेते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। बेशक हस्ते हुसैन को मजलूमियत की हालत में शहीद किया गया, लेकिन इस्लाम के नाम पर नहीं शहीद किया गया, कुफ्र के नाम पर नहीं शहीद किया गया। याद रखो, ये इस्लाम और कुफ्र की इस्लाम को बचाने के लिए हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु नहीं गए थे। यजीद कोई बेईमानी का काम नहीं कर रहा था, यजीद से कोई बेदीनी काम नहीं हो रही थी। जैसे ये राफदी शिये बयान कर रहे हैं, नमाजें नहीं पढ़ते थे, रोजे नहीं रखता था, वो बेदीन था, वो शराब पीता था, वो ज़िना करता था, मुतई की औलाद, इन सबको पता है ये सब बातें, ये जानते हैं कि क्या किया जाता था, ये सब इल्जामात हैं कि इमाम हुसैन की और यजीद की जंग ये सियासी जंग थी, ये खिलाफत की लड़ाइयाँ थी, उन्होंने बगावत कर लिया था और जबरदस्ती अपने खानदान को जंग के मैदान में झोंक दिया था। जालिमों, बात करने से पहले ये सोचो, उस हुसैन का तस्करा कर रहे हो जिसके मुंह में रसूलुल्लाह का लुआब पड़ा है, जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नती जवानों का सरदार कहा है। वो अपनी जिंदगी में गलत फैसला नहीं ले सकता। बात सिर्फ इतनी नहीं थी कि वो मसलहत के तौर पर, हिकमत के तौर पर अगर वक्ती तौर पर मान लेते। मसला क्या था? तारीख निगारों ने बताया है, यजीद का जब दौरे हुकूमत आया, खिलाफत के तख्त पर बैठने के बाद उसको सबसे बड़ा खतरा 3 लोगों से था। हजरत अबू बकर सिद्दीक के बेटे अब्दुर्रहमान, हजरत उमर के बेटे अब्दुल्ला बिन उमर, और फिर हजरत हैदर कर्रार के बेटे इमाम हुसैन से। इन तीनों से उसको खतरा था, और इन्हीं तीनों से बैत लेने के लिए वलीद बिन उकबा जो मदीने का गवर्नर था, उसको ये कहला भेजा था कि इन 3 से किसी भी तरह बैत ले लेना। अब सुनिए, मैं आपको ये बात कह रहा हूं, वलीद बिन उकबा बुलाकर इमाम हुसैन से कहा कि आप मान लीजिए, और बदले में क्या होगा? इमाम हुसैन अगर थोड़ी देर के लिए तस्लीम कर लेते, मान लेते, उनके बच्चों के लिए आलीशान इंतजामात होते, यजीद बड़े बड़े तोहफे और नजराने भेजता और जिंदगी ऐश में गुजरती। बल्कि यजीद अपने दौरे हुकूमत में किसी जगह का गवर्नर भी बनाता, मनसब भी देता, दुनिया सारी कदमों पर आ जाती अगर हैदर कर्रार का बेटा थोड़ी देर के लिए मान जाता। कुछ जालिमों को आज भी ये लगता है कि उन्हें उस वक्त कंप्रोमाइज कर लेना चाहिए था, बच्चे भी बच जाते, दुनिया भी हासिल हो जाती, ऐश भी होता। लेकिन मैं आपको बताऊं, हुसैन आजम के नजदीक सिर्फ अपना घराना नहीं था, बल्कि वो कयामत तक देख रहे थे, कयामत तक देख रहे थे। मैं आपको सवाल करके पूछता हूं, हम जैसे गंदे निकम्मे जैसे भी हो मस्जिद की सफों में खड़े हो जाएं, मुक्तदी बन तो सकते हैं, लेकिन मुसल्ले इमामत पर हम किसी शराबी को आज भी नहीं खड़ा करते। सही बात। अगर कोई चोर हो जिसकी चोरी मशहूर है, तो क्या ऐसे चोर को आप इमामत के मुसल्ले पे खड़ा होने देंगे? अरे मियाँ, चोर और शराबी तो छोड़ो, हमारे यहाँ तो हाल है, पायजामा नीचे हो जाए तो इमाम के पीछे पड़ जाएंगे। हम इतनी भी चीज बर्दाश्त नहीं करते। दाढ़ी कटी हो तो उसको इमाम नहीं बनाते। आप क्यों नहीं बनाते? आज तक दुनिया बहुत तरक्की कर चुकी है, मॉडर्नाइज हो गए सारे, फिर भी आप अपने इमाम को परखते हैं। इमाम हमको हमारे जैसा नहीं, परहेजगार चाहिए। हर एक जगह का ये हाल है मेरे अजीजों। ये जो सोच, ये फिक्र आज तक बाकी है, ये सदका है इमाम हुसैन का। यही सोच है। इमाम हुसैन अगर उस वक्त कंप्रोमाइज करते तो मामलात आज ऐसे होते कि कभी कोई मस्जिद के इमाम को, चोर को, शराबी को, जानी को खड़ा कर दिया जाता। अगर कौम जाकर ट्रस्टियों से लड़ती, किसको खड़ा किए हो? जवाब ये दिया जा सकता था, जब रसूलुल्लाह का नवासा यजीद जैसे फासिक को, फाजिर को इमाम मान सकता है, तो हम अपनी मस्जिदों का इमाम किसी फासिक को क्यों नहीं बना सकते? ये दलील बन जाती कयामत तक के लिए लोगों को। इमाम हुसैन ने इसी नुक्ते को देखते हुए अपना घर कुर्बान किया, लेकिन मेरे मुस्तफा की शरीयत बचा ली। इसीलिए ये काफिला हुसैन को जो निकला था, सच कहा है शायर ने, सच कहा है, रब की तौहीद कलमा नबी का विलाय मुर्तजा, रब की तौहीद कलमा नबी का विलाय मुर्तजा, ये सब बचाने निकला है काफिला हुसैन का। ये सारी चीजें बचाने निकला था काफिला हुसैन का। अजीजान गिरामी वकार, तारीख की सच्चाइयां आज भी बताती हैं, करबला के उस अजीम रेगजारों में
میں آج بھی بیان کر کے آیا اور ہر سال الحمدللہ کربلا جانے کا اتفاق ہوتا ہے, سعادت ملتی ہے, ہم جا کر دیکھتے ہیں آج بھی وہ بڑا دربار. میں ان دنیا داروں سے پوچھنا چاہتا ہوں, حکومت اور تخت اور تاج حاصل ہو جانا یہی کمال نہیں ہے. صحیح بات ہے. بادشاہت حاصل ہو جانا یہی کمال نہیں ہے. اور پھر یہ بھی بات میں بتا دوں, جنگ کے میدان میں ایک جگہ کٹ جانا, مر جانا, اور ایک جگہ زندہ کھڑے ہو جانا, اس سے فیصلہ نہیں ہوگا کون جیتا کون ہارا. جنگوں میں صرف مر جانا یہ فیصلہ نہیں ہے کون جیتا کون ہارا. قرآن سے ہم پوچھیں تو قرآن کیا کہتا ہے؟ ایک جگہ ابو جہل, ابو لہب, عتبہ, شیبہ بڑے بڑے پہلوان ہیں مکہ میں, اور رسول پر آیت اترتی ہے انک لا تسمع الموتى, اے رسول یہ مردہ ہیں آپ انہیں سنا نہیں سکتے, یہ مردہ ہیں آپ انہیں سنا نہیں سکتے. دنیا دیکھ رہی ہے, چل رہے پھر رہے, کھا رہے ہیں, بازار میں بیٹھ رہے اٹھ رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, لیکن قرآن کہتا ہے وہ مردہ ہیں, انہیں آپ نہیں سنا سکتے. مردہ چلتے پھرتے لوگوں کو قرآن کہہ رہا ہے مردہ. اور ایک جگہ قرآن کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اللہ کی راہ میں جو قتل کیے جائے, مارے جائیں, خبردار انہیں مردہ مت کہنا, وہ زندہ ہے. کیا یہ عجیب فلسفہ نہیں ہے؟ چلتے پھرتے ہوئے لوگوں کو قرآن مردہ کہہ رہا ہے, اور ایک میدان میں جس کے 1000 ٹکڑے ہو گئے ہوں قرآن پابندی لگا کر کہہ رہا ہے مردہ مت کہنا. دنیا تو دیکھ رہی ہے ٹکڑے ہو گئے, گردن الگ ہو گئی ہے, لیکن قرآن کہتا ہے وہ زندہ ہے. تو پھر پتہ یہ چلا زندگی اور موت کا فیصلہ کٹنے اور مرنے پر نہیں ہے. حقیقت میں زندگی وہ ہے جو عشق مصطفیٰ میں ہو, جو ناموس مصطفیٰ کا علمبردار ہو, وہ مر کر کے بھی زندہ ہے. اور جو اسلام اور بانی اسلام کا مخالف ہو وہ جی کر کے بھی زندہ ہے. اس لیے عزیزو, آج کے دور میں بھی میں بتاؤں گا کسی کی طاقت سے آپ کو خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں. ایسے مردے آج بھی تختوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ہم زندہ جاوید حسین کے علمبردار ہیں, ان کی محبت اور ان کی ناموس کے پیروکار ہیں انشاءاللہ العزیز. قرآن میں جیسے رب نے فرمایا ان قریب ظالم یہ دیکھیں گے کس کھائی میں انہیں گرایا جائے گا. ظلم کے متعلق امام, ایک بڑے امام ہیں, فرماتے ہیں کفر کی حکومت تو چل سکتی ہے, ظلم کی حکومت نہیں چلتی. کفر کی حکومت چل سکتی ہے, ظلم کی حکومت زیادہ نہیں چلتی. اس لیے آج کے حالات کے اعتبار سے ہر بچے کو کربلا سننا ضروری ہے. آج کے حالات میں ان سب کو کربلا کے متعلق تفصیلات حاصل کرنا ضروری ہے. الحمدللہ ہمارے بزرگوں کا یہ شیوہ رہا ہے, ہمارے بزرگوں کا یہ وتیرہ رہا ہے, اور خاص طور پر ممبئی عظمیٰ میں حضور سید العلماء سندی و سیدی ماتاج دار مارارا, ان کا یہ قائم کیا ہوا نظام کے محرم میں 10 روزہ مجالس میں بیان ہوتے ہیں. سنی علماء آ کر یہ تذکرے کر کے ہمارے بچوں میں دین زندہ کر کے جاتے ہیں, اور اپنے ہر نسل کو میرے مصطفیٰ کے خاندان سے جوڑ کر جاتے ہیں. کیونکہ کل کو ہمارے بچے آج کسی سے پڑھنے لکھنے والے نہیں ہیں, یہ سارے گوگل کے شاگرد ہیں. ان کو ہر چیز علامہ گوگل سے پوچھنی ہے, اور مولانا گوگل ان کو کہاں کہاں لے جاتے ہیں وہ آپ کو پتا ہے, کیونکہ گوگل میپ پہ چلنے والے کس گلی میں جا کے پھنستے ہیں وہ ہم نے دیکھا ہے. اسی طرح دین کے معاملات میں بھی بہت سارے آج وہی ہیں جو گوگل کے پیروکار ہیں. اس لیے عزیزان گرامی, اس انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کے دور میں علماء کی یہ ذمہ داری ڈبل ہو جاتی ہے کہ بچوں کو اس طرح آوارہ نہ چھوڑا جائے, بلکہ تذکرہ حسین سے ان کے قلوب کو زندہ رکھا جائے. اور الحمدللہ آج تک اس قوم کے اندر یہ جو بیداری ہے, میں سمجھتا ہوں یہ خون حسین کا اثر ہے. آج تک یہ بیداری ہے, یہ خون حسین کا اثر ہے. اسلام کے اس لہلہاتے باغیچے پر کتنے لوگوں نے ہاتھ اٹھایا ہے, کتنوں کا ظلم ہوا ہے, لیکن سب خاکستر ہو گئے. یہ لہلہاتا پودا آج بھی زندہ ہے اور قیامت تک رہے گا انشاءاللہ, قیامت تک رہے گا. آپ کربلا سننے کے بعد نوجوانوں سے میں کہتا ہوں, آپ پیغام کیا لے کر کے جائیں گے؟ بہت سارے لوگ دیکھیں, رونا غم کرنا یہ فطرتاً ہے, قدرتی طور پر آتا ہے, کیونکہ کربلا کے دل رکھنے والا آدمی تو روتا ہے, لیکن رونا ہی اس کا پیغام نہیں ہے. صرف غم کر کے اٹھ جانا یہ کربلا کے میدان کا پیغام نہیں ہے. شروع میں اسی لیے میں نے کہا ہے کربلا کے میدان میں جو پیغام, سیدہ زینب سے پوچھو کہ کیا پیغام ہے. سب سے بڑی قربانیاں سیدہ بی بی زینب کی ہیں, جنہوں نے اپنے بھائیوں کی لاشیں دیکھی, اپنے باپ کی, اپنے بیٹوں کی لاش دیکھی, بھانجوں کی, بھتیجوں کی لاشیں دیکھی. جب وہ دمشق پہنچی تھیں ملک شام میں, یزید کے دربار میں, ان کا خطبہ آج بھی محفوظ ہے. انہوں نے یہ کہا تھا دنیا کی ہر عورت اپنے گھر کے کسی عزیز کے انتقال پر روتی ہے, غم کرتی ہے, لیکن زینب ایک ایسی عورت ہے اسے یہ سمجھ نہیں آتا کہ کس کی میت پر رو, بھائی کی موت پر, کہ بیٹے کی موت پر, یا پھر بھانجے کی موت پر, یا پھر بھتیجے کی موت پر.
لیکن اس کے باوجود ان کا آنچل سلامت رہا. سیدہ زینب نے یہ پیغام دیا تھا, رو دھو کر یا ماتم کر کے چلے جاتے تو یہ دین ہم تک پہنچتا ہی نہیں. کربلا ہو جانے کے بعد بھی میرے نبی کا خاندان ایسا تھا, مدینے جا کر پھر کھڑے ہوئے اور گرتے ہوئے لوگوں کو پھر سنبھال کر کھڑا بھی کیا اور کہا ہماری جانوں تک اسلام نہیں ہے, اسلام کو تو صبح قیامت تک چلنا ہے. آج یہ پیغام آپ کو دینا ہے. ہم میں سے اگر کوئی مر گیا, کوئی کٹ گیا یا کسی کو قید کر لیا گیا تو یہ مسئلہ یہی ختم نہیں ہونا ہے. دین اسلام کو صبح قیامت تک چلنا ہے. اسی لیے میں ایک بات کہتا ہوں, بہت سارے برساتی کیڑے اسی طرح آ کر ڈراتے ہیں. یہ موسم میں آنے والے بہت سارے ایسے مسجدوں کے پاس تمہیں چاقو چھری لے کر ڈرائیں, کبھی کسی کی موب لنچنگ کر کے ڈرائیں اور دہشت پھیلائیں کہ تم ڈر جاؤ. تم اب اور ڈر بھی گئے کچھ لوگ, ٹوپیاں چھپا لو, داڑیاں جھلا لو, ہم سیکولر بن جائیں. نہیں میرے عزیزو, اس ظالم قوم کو یہ بتاؤ تم یہ ساری چیزیں اس قوم کو ڈراؤ, ہم تو 14 صدیوں سے کربلا سنتے آ رہے ہیں. ہمارے ہاں اس بات کا کوئی دخل نہیں ہونا چاہیے. عزیزان گرامی وقار, اسی کو ہمارے بزرگوں نے فرمایا, جب تمہارے اندر یہ قوت ارادی بیدار ہو جائے کہ مجھے اس طرح کے حالات میں ہی چلنا ہے, تو پھر تم چلنا سیکھ جاؤ گے, چلنا سیکھ جاؤ گے. بہت سارے لوگ ابھی یہ کہتے ہیں حالات بڑے خراب ہیں, حالات بڑے خراب ہیں, ایسے ہیں ویسے ہیں. مجھے یہ تاریخ میں بتاؤ اسلام کے لیے حالات اچھے کب تھے, اچھے کب تھے؟ مائنارٹی میں ہیں یہ بتاتے ہیں ہم کو بہت سارے لوگ کہ آپ مائنارٹی میں ہیں, تھوڑا سنبھل کر کے چلیے. میرے عزیزو, دنیا کی سب سے بڑی مائنارٹی تو کربلا کے میدان میں دیکھی. ایک طرف 82 لوگ ہیں, 82 لوگ, اور ایک طرف 22,000 کا لشکر. وہ تو سب سے بڑی مائنارٹی میں تھے, اقلیت میں تھے, کم تھے تعداد میں. لیکن حسین اعظم نے یہ پیغام دیا ہے, سچا مسلمان کوانٹیٹی نہیں دیکھتا ہے, کوالٹی کے ساتھ چلتا ہے, اخلاص کے ساتھ. اگر تمہارے اندر ایمان بیدار ہے تو تمہیں تعداد کی طرف نہیں دیکھنا ہے, اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہے. آپ کو پتا ہے جب اس روئے زمین پر جس ملک کے ہم باشندے ہیں اور جس ولی کامل کی نسبت پر ہم فخر کرتے ہیں وہ سرکار غریب نواز کا آستانہ ہے. جب وہ آ رہے تھے 8 فقیروں کی جماعت آ رہی تھی ہندوستان, پیبند لگے کپڑے ہیں, جھولی ہے, سوکھی روٹیاں ساتھ میں ہیں, اور یہ قافلہ آ رہا ہے ہند کی طرف. یہ وقت اس وقت کا تھا, یہ زمانہ اس وقت کا ہے جب شہاب الدین غوری جیسا بادشاہ یہاں کئی حملے کر چکا اور ہار کر کے, شکست کھا کر کے راجے مہاراجوں سے واپس جا رہا تھا. یہ 8 فقیروں کا قافلہ بیچ میں آ رہا تھا. بادشاہ نے پوچھوایا کہ یہ بتاؤ دیکھو یہ مسلمان کہاں جا رہے ہیں. سپاہی آئے, پوچھا کہ بابا کس طرف کا ارادہ ہے. بابا نے یہ نہیں کہا کہ فلاں شہر جا رہے ہیں, فلاں دیہات جا رہے ہیں. بابا نے سیدھے کہا ہندوستان فتح کرنے جا رہے ہیں. اوپر سے نیچے دیکھیں 8 فقیروں کی جماعت ہے. جب بادشاہ کے پاس آ کر یہ بات کہی گئی تو شاید وہ کہا لگائے ہوں یا ہنس پڑے ہوں. ایک طرف ہماری اتنی بڑی فوج, ہاتھی گھوڑے ساز و سامان سب کچھ, اور ہم شکست پر شکست کھا کر واپس جا رہے ہیں. 8 فقیروں کی جماعت جا رہی ہے, پیبند لگے کپڑے ہیں, جبے میں کوئی چیز نہیں ہے, اور بات کرتے ہیں اتنے بڑے ملک کے فتح کی. اس بات کو جب سرکار معین الدین حسن چشتی کے پاس لوگوں نے لا کر رکھا کہ ایسا کہا جا رہا ہے, تب سرکار غریب نواز نے کہا ہاں وہ ایسا کہیں گے کیوں نہیں, اس لیے کہ ان میں اور ہم میں فرق یہ ہے کہ وہ جب بھی جاتے ہیں ہتھیاروں کے بھروسے پر جاتے ہیں, اور معین الدین صرف اللہ کے بھروسے جا رہا ہے. آج بھی ہمارے ساتھ جو طاقت ہے, میرے عزیزوں, آج بھی ایک آیت میں آپ کو بتا دوں, ایک آیت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب غار ثور میں رسول اللہ کے ساتھ تھے, فرماتے ہیں کفار و مشرکین ہم کو ڈھونڈتے ہوئے یہاں تک آ گئے تھے, ہم 5000 فٹ اونچے پہاڑ پر, آج بھی غار ثور ہے مکہ میں, کفار و مشرکین ڈھونڈتے ہوئے وہاں تک آ گئے. حضرت صدیق اکبر کہتے ہیں اگر وہ لوگ پنجے اٹھا دیتے نا تو ہم انہیں نظر آ جاتے. یہاں تک وہ آ گئے, ہم غار کے اندر سے ان کی گردنیں دیکھ رہے تھے. صدیق اکبر کہتے ہیں مجھے ڈر بہت ہوا, اب کیا ہوگا, اتنی بڑی جماعت آئی ہے, گرفتار کرے گی, حضور کے ساتھ بدتمیزی نہ کرے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو جملہ صدیق اکبر کو کہا تھا وہ قرآن میں آیت بن کر کے اتر گیا. آیت ہے 10ویں پارے کی, اللہ کے رسول نے صدیق اکبر کے سینے پر ہاتھ مارا اور کہا لا تحزن ان اللہ معنا, ابو بکر گھبرا مت, اللہ ہمارے ساتھ. صدیق اکبر کہتے ہیں یہ جملہ اتنا پاورفل تھا کہ پھر زندگی بھر مجھے کسی بڑی طاقت سے کبھی خوف نہیں آتا تھا. مسلمانوں, آج
इसी जुमले को, ये कोई जुमला किसी मौलवी का नहीं है, ये जुमला अल्लाह करीम का है। कुरान में मौला फरमाता है इज़ अखरजहुल्लज़ीना कफरू सानी इत्नैन इज़ हुमा फिल गार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाहा मअना। अल्लाह ने कुरान में फरमाया मोमिनों को अब बात किसकी करनी चाहिए, घबराना किस बात से है। मेरे आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी की बात सुनाता हूँ। करबला की दास्तान के बाद मेरे अजीजों जवानी तो आना ही चाहिए, बेखौफ तो होना ही चाहिए। अगर हमारा बच्चा बेखौफ नहीं हुआ तो मैं समझता हूँ हकीकत में करबला को सुना ही क्या है, वो सुना ही क्या है। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं खौफ ना रख रज़ा जरा तू तो है अब्दे मुस्तफा, खौफ ना रख रज़ा जरा तू तो है अब्दे मुस्तफा, तेरे लिए अमान है, तेरे लिए अमान है। जब तेरी निस्बत मुस्तफा से जुड़ी है तो दुनिया की ताकतों को न देख, तेरे साथ अल्लाह के हबीब की मदद है। इमाम अहमद बिन हम्बल 4 इमामों में से एक बहुत बड़े इमाम का नाम है जिनको 5 लाख हदीसें याद थी, 5 लाख हदीसों के हाफिज हैं। वक्त के खलीफा इनको पकड़कर एक फतवे की वजह से, जो बादशाहों की हिमायत में फतवा नहीं था, हर जमाने में कुव्वत और ताकत से लोग ये चाहते हैं कि उलमा उनके हिसाब से बोला करें। आज भी जमाना है, बहुत सारी जगहों पर मस्जिदों में जो जिम्मेदार हैं वो ये चाहते हैं कि मौलाना सिर्फ इतना बोलें जितना हमारी चले, इनको आजादी नहीं तो इनके गले पर पकड़ कर रखे हैं, ज्यादा ना बोलना नहीं तो दूसरे दिन छुट्टी हो जाएगी। उलमा को इसी तरह से पाबंद, वो बेचारे मुआश के सिलसिले में दब करके रहते हैं। हत्ता के मैं आपको कहता हूं जमाना बीत गया, जमाना बीत गया, डरते हैं लोग। और अगर आपको भी डर है तो मुझे यहां बुलाना भी नहीं चाहिए था। एक बात मैं आपसे पूछता हूं, एक बात, ये पूरा प्रोपेगेंडा फैला गया दज्जाली मीडिया के जरिए से, इतनी हजारों मस्जिदों में किसी के मुतालिक मिंबर पर आप एक लफ्ज कहते हुए नहीं सुनोगे। वो लफ्ज जिहाद भी बोलना नहीं चाहते, भूल करके भी नहीं। क्यों मियां? इन सब ने अगर प्रोपेगेंडा बनाकर बदनाम करने की कोशिश की, लफ्ज जिहाद को तुम सही डिफाइन करके बताओ। अगर मेरे मुस्तफा की जिंदगी से ये लफ्ज निकाल दिया गया तो हुजूर की आधी सीरत खत्म हो जाएगी। तुम बद्र का मैदान कैसे बताओगे सीरत में? उहद को क्या कहोगे? खंदक को क्या कहोगे? खैबर को क्या कहोगे? तुम ये कंप्रोमाइज नहीं होता। हालात जैसे भी हो, आपको इस बात का यकीन होना चाहिए मेरा दीन हक है, मैं सच्चे रसूल का पैरोकार हूं। कल को अगर तुम्हारे दीन के बुनियादों के मुतालिक ये डिबेट करने लग जाएं कि इनके यहाँ कुरान पढ़ा जाता है और कुरान में ऐसा होता है, तो कल को तुम्हारे यहाँ पाबंदी लग जाएगी, ये आयतें नहीं पढ़ना नमाज में। हाँ, ये सारी चीजें बंद होती चली जाए। कल को अगर नमाज भी किसी को चुभने लगे वो भी छोड़ दे, ऐसा नहीं होता अजीजा। तो गाइज ये वीडियो थी, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो थी। जिस तरीके से हजरत इमाम हुसैन के बारे में बताया गया, करबला में जो चीज़ें हुई थी, मुफ्ती सलमान नदवी का समझाने का जो तरीका था वो बहुत बिंदास था। और साथ ही जो स्टार्टिंग में एक मुस्लिम स्कॉलर और थे, नाम तो मुझे नहीं पता उनका, उनके अलग विचार थे जो कि मुफ्ती सलमान नदवी ने क्लियर करके बताया। बहुत अच्छा वीडियो था पूरा। आप लोगों ने अगर एंड तक देखा है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, और आप चाहते हैं आपको ऐसी रिएक्शन वीडियो भी मिलते रहें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइस आज के रिएक्शन में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट और किसी रिएक्शन में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय गाइस, सी यू गाइस, टेक केयर गाइस।